السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیسٹ نمبر 618، اسلام میں بدعت کی مذمت۔ شیطان کو بدعت بہت پسند ہے، بلا امیر شرائط کا نظام بدعت ہے۔ دعوتی کام اور اس کا اسلوب۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ حدیث، بدعتی شخص کو پناہ دینے والے پر اللہ کی لعنت ہو۔ اس حدیث کو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح مسلم میں علی ابن ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً بیان کیا ہے۔ اس کے الفاظ یہ ہے کہ اپنے والد کو لعنت کرنے والے پر اللہ کی لعنت ہو، غیر اللہ کے لیے ذبح کرنے والے پر اللہ کی لعنت ہو، بدعتی شخص کو پناہ دینے والے پر اللہ کی لعنت ہو، اور زمین کی ملکیتی نشان تبدیل کرنے والے پر اللہ کی لعنت ہو۔ اس حدیث کے عربی الفاظ میں محدث کا ذکر ہے۔ حدث اسم سے مراد ایسا عمل ہے کہ سنت نبویہ میں پہلے متعارف نہ ہوا ہو، اور محدث لفظ کو دال پر زبر اور زیر دونوں طرح پڑھا گیا۔ دال کے نیچے زیر پڑھنے کی صورت میں معنی یہ ہوگا کہ جو کوئی کسی مجرم کو مدعیان سے پناہ دے اور بدلہ لینے میں رکاوٹ بنے، جبکہ دال پر زبر پڑھنے کی صورت میں مطلب یہ ہوگا کہ جو شخص کسی جرم کے تحفظ کا باعث بنے۔ تو اس صورت میں پناہ دینے کا مطلب یہ ہوگا کہ جرم کو اچھا سمجھے اور جرم کو فکری اور نظریاتی تحفظ فراہم کرے، کیونکہ اگر جرم اور دین میں بدعت کو اچھا سمجھا اور کرنے والوں کو نہیں روکا تو اس نے برے کام کو تحفظ فراہم کیا۔ کچھ الفاظ کی تبدیلی کے ساتھ یہ اقتباس مکمل ہوا۔ حدیث کا لفظ محدث دال کے نیچے زیر کے ساتھ، اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو دوسروں پر ظلم و زیادتی کے ذریعے دھرتی پر فتنہ اور فساد برپا کرتے ہیں، اور پناہ دینے والے سے مراد وہ لوگ ہیں جو شرعی بدلہ اور قصاص لینے میں رکاوٹ بنتے ہیں۔ اسی طرح ابن حجر بیتمی نے اس عمل کو کبیرہ گناہوں میں شمار کرتے ہوئے لکھا ہے کہ مجرموں کو پناہ دینے کا مطلب ان سے حقوق لینے کے راستے میں رکاوٹ ڈالنا ہے، اور اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو ایسی سرگرمیاں کرتے ہیں جن سے شرعی فیصلہ لازم آتا ہے۔ مذکورہ بالا تفصیلات کے بعد یہ بات واضح ہے۔ فائدہ، اس کا یہ معنی ہرگز نہیں کہ کسی کافر شخص کو رہائش دینا اور اس کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا مجرموں اور بدعتیوں کے پناہ دینے کے زمرے میں آتا ہو، ایسا ہرگز نہیں۔ فائدہ، بدعتی کو پناہ دینا جائز نہیں، البتہ غیر مسلم وغیرہ کو پناہ دینا جائز اور درست ہے، اس لیے کہ بدعت کے جرم اور سزا کا اطلاق صرف مسلم پر ہوگا نہ کہ غیر مسلم پر۔ برادران اسلام، ایک مسلمان پر جو چیز واجب ہے وہ یہ کہ اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت پر صحابہ کرام کے فہم کے مطابق مضبوطی کے ساتھ قائم اور دائم رہے، کیونکہ یہی ہدایت اور روشنی کا منبع ہے، اور دین میں نئے نئے طریقے ایجاد کرنے سے پرہیز کرے کیونکہ اس میں گمراہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء قلیلا ما تذکرون۔ تم لوگ اس کا اتباع کرو جو تمہارے رب کی طرف سے آئی ہے، اور اللہ کو چھوڑ کر من گھڑت سرپرستوں کی اتباع مت کرو، تم لوگ بہت ہی کم نصیحت پکڑتے۔ نیز ارشاد، فمن اتبع ہدایا فلا یضل ولا یشقا، جو میری ہدایت کی پیروی کرے نہ تو وہ بہکے گا نہ تکلیف میں پڑے گا۔ آیت مذکورہ میں اللہ کی طرف سے یہ وعدہ ہے کہ جو کتاب اللہ پر عمل کرے گا وہ دنیا میں گمراہی میں واقع نہ ہوگا اور وہ آخرت میں سعادت مند رہے گا، لیکن جو اللہ کی کتاب سے اعراض کرے گا اس کو دھمکی دی گئی ہے، جیسا کہ ارشاد، ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنقا ونحشره یوم القیامۃ اعمی، اور ہاں جو میری یاد سے روگردانی کرے گا اس کی زندگی تنگی میں رہے گی اور ہم اسے بروز قیامت اندھا کر کے اٹھائیں گے۔ فائدہ، یعنی جس نے میرے حکم کی اور جو کچھ رسول پر نازل ہوا ہے اس کی مخالفت کرتے ہوئے اعراض کیا اور اسے بھول بیٹھا اور دوسرے راستے کی پیروی کی، تو ایسا شخص دنیا میں بے کلی اور بے چینی کا شکار رہے گا، اسے سکون اور اطمینان نصیب نہ ہوگا بلکہ گمراہی کی وجہ سے اس کا دل تنگ رہے گا۔
ایسا شخص اگرچہ ظاہری طور پر دنیاوی نعمت سے لطف اندوز ہو رہا ہو لیکن ہمیشہ اس کا دل قلق اور اضطراب کا شکار رہے گا، وہ ہمیشہ حیرت اور شک کے سائے میں رہے گا، اور بعض نے اس تنگی سے عذاب قبر مراد لیا ہے۔ ایسے شخص کو اللہ قیامت کے دن بصارت اور بصیرت دونوں سے محروم کر دے گا، جیسا کہ دوسری آیت میں ہے، وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِهِ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ عُمْيًا وَبُكْمًا وَصُمًّا مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ كُلَّمَا خَبَتْ زِدْنَاهُمْ سَعِيرًا۔ اللہ جس کی رہنمائی کرے وہ تو ہدایت یافتہ ہے، اور جسے وہ راہ سے بھٹکا دے ناممکن ہے کہ تو اس کا مددگار اس کے سوا کسی اور کو پائے۔ ایسے لوگوں کا ہم بروز قیامت اوندھے منہ حشر کریں گے۔ تنبیہ، درآں حالانکہ وہ اندھے گونگے اور بہرے ہوں گے، ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، جب کبھی وہ آگ بجھنے لگے گی ہم ان پر سے اور بھڑکا دیں گے۔ فائدہ، محترم حضرات، قرآن کریم میں بے شمار آیتیں جن میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا حکم دیا گیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خالدین فیہا وذالک الفوز العظیم ومن یعص اللہ ورسولہ ویتعد حدودہ یدخلہ نارا خالدا فیہا ولہ عذاب مہین۔ اور جو اللہ کی اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے گا اسے اللہ تعالی جنتوں میں لے جائے گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے، اس کی مقررہ حدوں سے آگے نکلے، اسے وہ جہنم میں ڈال دے گا جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور ایسوں ہی کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ اور یہی کلمہ شہادت کا تقاضا ہے، جس نے لا الہ الا اللہ کی گواہی دی ضروری ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت کرے اور کتاب الہی کو اپنا رہنما تسلیم کرے، اور جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دی اس پر واجب ہے کہ وہ سنت رسول کے سامنے سر تسلیم خم کر دے۔ رسول کی فرما برداری اللہ سے محبت اور اللہ کی اس سے محبت کی علامت ہے، اور رسول کی نافرمانی اس شخص کے کفر کی دلیل ہے۔ ارشاد الہی ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم قل اطیعوا اللہ والرسول فان تولوا فان اللہ لا یحب الکافرین۔ کہہ دیجئے، اگر تم اللہ تعالی سے محبت رکھتے ہو تو میری تابعداری کرو، خود اللہ تعالی تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ معاف فرما دے گا، اور اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ کہہ دیجئے، اللہ اور رسول کی اطاعت کرو، اگر یہ منہ پھیر لیں تو بے شک اللہ تعالیٰ کافروں سے محبت نہیں کرتا۔ رسول کی اطاعت در حقیقت اللہ کی اطاعت ہے۔ اللہ کا ارشاد، من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، اس رسول کی جو اطاعت کرے اس نے اللہ کی فرما برداری کی۔ رسول کی فرما برداری کرنے والے کو ہدایت تامہ یعنی مکمل ہدایت حاصل ہوگی۔ ارشاد، وَإِن تُطِعُوهُ تَحْتَدُو، ہدایت تو تمہیں اس وقت ملے گی جب رسول کی ماتحتی کرو۔ رسول کی اطاعت رحمت کا سبب ہے۔ وَأَطِعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اور اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ فائدہ، اور رسول کا نافرمان گمراہ اور خواہشات کا اتباع کرنے والا ہے۔ ارشاد، فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ، پھر اگر یہ تیری نہ مانے تو یقین کر لے کہ یہ صرف اپنی خواہش کی پیروی کر رہے ہیں، اس سے بڑھ کر بہکا ہوا کون ہے جو اپنی خواہش کے پیچھے پڑا ہو بغیر اللہ کی رہنمائی کے، اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام سے سرتابی کرتا ہے، اللہ نے انہیں دھمکی دی ہے۔ ارشاد ہیں، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ عَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ سنو، جو لوگ حکم رسول کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں ان پر کوئی زبردست آفت نہ آ پڑے یا انہیں دردناک عذاب نہ پہنچے۔ آیت میں جس فتنے کی دھمکی دی گئی ہے وہ دلوں کی وہ کجی ہے جو انسان کو ایمان سے محروم کر دیتی ہے، اور ایمان سے محرومی اور کفر پر خاتمہ جہنم کے دائمی عذاب کا باعث ہے۔ محترم حضرات، کتاب اور سنت کے مخالف جو بھی بات ہوگی اس کا شمار بدعت اور گمراہی میں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کو اس سے ڈراتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطبے میں فرماتے تھے، سب سے بہتر بات
اللہ کی کتاب ہے اور سب سے اچھا طریقہ طریق محمدی ہے، اور بدترین امور دین میں ایجاد کردہ چیزیں ہیں، اور دین میں ہر ایجاد کردہ چیز بدعت ہے، اور ہر بدعت زلالت ہے، اور ہر زلالت کا انجام جہنم ہے، مسلم شریف وغیرہ. اس نے اس روایت کو اس کو روایت کیا ہے. تنبیہ، اور اختلاف کے وقت سنت رسول اور خلفائے راشدین کی سنت کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہنے کا حکم دیتے، جیسا کہ آپ کا ارشاد ہے، بلا شبہ تم میں سے جو میرے بعد زندہ رہا وہ بہت سارا اختلاف دیکھے گا. ایسے موقع پر تم میری سنت اور میرے خلفائے راشدین کی سنت اپنائے رکھنا، سنت کو خوب مضبوطی سے تھامے رہنا، نئی نئی بدعات اور اختراعات سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا. بلا شبہ ہر نئی بات بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہ ہے. واجب حدیث نمبر 4607 ترمذی فی العلم، باب سنت کو پکڑنے اور بدعت سے اجتناب کے بارے میں حدیث نمبر 2676، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جس نے ہمارے اس معاملے میں یعنی دین میں کوئی نئی بات ایجاد کی جو اس میں سے نہیں ہے تو وہ مردود ہے. بخاری شریف حدیث نمبر 2697 بروایت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مسلم شریف حدیث نمبر 17. سیرت صحابہ میں بھی ہمیں یہ مثال ملتی ہے کہ وہ سختی کے ساتھ لوگوں کو بدعت سے منع کرتے تھے. چنانچہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کو خبر پہنچی کہ وسطِ کوفہ میں عمر ابن عتبہ کے ساتھیوں نے ایک مسجد بنائی ہے، تو آپ اس مسجد کو گرانے کا حکم دیتے ہیں. پھر انہیں یہ بات معلوم ہوئی کہ کوفہ کی کسی مسجد میں جمع ہو کر تسبیح و تحلیل اور تکبیر کے ایک معین تعداد کا ورد کر رہے ہیں. چنانچہ آپ ایک خاص قسم کا کپڑا پہنتے ہیں، برنس اس لمبے لباس کو کہتے جو سر کو ڈھانپ لے. اہل مغرب اس قسم کے کپڑے استعمال کرتے ہیں، ان کی مجلس میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں. جب ان کے ذکر کو جان لیتے ہیں تو اپنے سر سے وہ کپڑا ہٹا کر ان سے فرماتے ہیں، میں ابو عبد الرحمن عبداللہ ابن مسعود کی کنیت ہوں. پھر ان سے فرماتے ہیں کہ تم لوگ صحابہ کرام سے علم میں زیادہ افضل ہو، یا ظلمن کسی بدعت کا ارتکاب کر رہے ہو. یہ سن کر عمر ابن عتبہ تین مرتبہ استغفار کرتا ہے. پھر بنی تمیم کا ایک شخص کہتا ہے، واللہ نہ ہم صحابہ کرام سے علم میں افضل ہے، نہ ظلمن کسی بدعت کے ایجاد کرنے والے ہیں، لیکن ہم لوگ تو اللہ کو یاد کر رہے ہیں. تو جواب میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے، کیوں نہیں، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں ابن مسعود کی جان ہے، اگر تم لوگ صحابہ کے نقش و قدم پر چلو گے تو آگے ہی بڑھتے رہو گے، اور اگر تم لوگ دائیں اور بائیں چلے گئے تو دور کی گمراہی میں جا گرو گے. مذکورہ ان نصوص میں ارتکاب بدعت اور سنت کی مخالفت سے اجتناب کا حکم دیا گیا. بدعت کی تعریف، دین میں ایجاد کیا گیا وہ طریقہ جو شریعت کی شکل میں ہو اور جس سے بدعت پر عمل کرنے والا یا اس سے ایجاد کرنے والے کا مقصد رضا الہی کے حصول میں مبالغہ ہو بدعت کہلاتا ہے، اور یہ تعریف دین کے نام پر ایجاد کی ہوئی ہر اس چیز کو شامل ہے جس کی شریعت میں کوئی اصل اور دلیل موجود نہ ہو. لیکن شریعت میں جس چیز کی اصل اور دلیل موجود ہو تو وہ شرعاً بدعت نہیں ہوگی، اگرچہ اس کو لغتاً بدعت کا نام دیا جائے. بدعت کی کئی صورتیں، کبھی بدعت کی یہ صورت ہوتی ہے کہ کوئی ایسی عبادت ایجاد کر لی جاتی ہے جس کی شریعت میں کوئی اصل نہ ہو، جیسے جشن میلاد النبی کی بدعت، جشن معراج کی بدعت، یا ہجری اور عیسوی سال نو کی مناسبت سے جشن کی بدعت وغیرہ. اس کو حقیقی بدعت کہتے ہیں. یا کبھی اس کی صورت یہ ہوتی ہے کہ عبادت کے لیے کسی وقت کو خاص کر لیا جاتا ہے جس کی تخصیص شریعت سے ثابت نہیں ہوتی، جیسے قیام اور ذکر و اذکار کے لیے ماہ رجب، یا شعبان کی 15ویں رات کی تخصیص، اسی طرح روزے کے لیے اس کے دن کی تخصیص. یا کبھی اس کی صورت یہ ہوتی ہے کہ ثابت شدہ عبادت میں کسی صفت کا اضافہ کر لیا جاتا ہے جس کا ثبوت شریعت میں نہیں ہوتا، جیسے فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا، اجتماعی ذکر و اذکار، ان جیسی دیگر بدعتیں. اس طرح کی بدعات کو اضافی بدعت کہتے ہیں. بدعت کے مفاسد، بدعتی اپنی خواہشات کا پیروکار ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اس سے بڑھ کر بہکا ہوا کون ہے جو اپنی خواہش کے پیچھے پڑا ہوا ہو بغیر اللہ کے رہنمائی کے. بدعتی اللہ کے بارے میں ایسی بات کہتا ہے جس کے بارے میں اس کے پاس علم نہیں ہوتا، اور بغیر علم کے اللہ کے بارے میں کوئی بات کہنا شرک کے برابر ہے، جس سے اللہ تعالیٰ نے خبردار کیا ہے. آپ فرمائیے، البتہ میرے رب نے صرف حرام کیا ہے ان تمام فحش باتوں کو جو اعلانیہ ہیں اور جو پوشیدہ ہیں،
ہیں اور ہر گناہ کی بات کو اور ناحق کسی پر ظلم کرنے کو اور اس بات کو کہ تم اللہ کے ساتھ کسی ایسی چیز کو شریک ٹھہراؤ جس کی اللہ نے کوئی سند نازل نہیں کی، اور اس بات کو کہ تم اللہ کے ذمے ایسی بات لگا دو جس کو تم جانتے نہیں۔ ابلیس کو معصیت کے مقابلے میں بدعت زیادہ محبوب ہے۔ ابلیس کہتا ہے اس پر اللہ کی لعنت ہو، میں نے ابن آدم کو گناہوں کے ذریعے ہلاک کیا، انہوں نے مجھے لا الہ الا اللہ اور استغفار کے ذریعے ہلاک کیا، جب میں نے یہ دیکھا تو ان میں بدعتوں کو پھیلا دیا، تو اب وہ گناہ کرتے ہیں اور توبہ نہیں کرتے، اس لیے کہ ان کے گمان کے مطابق وہ اچھا کام کر رہے ہیں۔ اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت کے علاوہ امت محمدیہ کو کوئی تیسری شے جمع نہیں کر سکتی۔ اللہ کا ارشاد ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی کو سب مل کر مضبوط تھام لو اور پھوٹ نہ ڈالو۔ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، اس ساری بحث کی روشنی میں عالم شورا 100% بدعت ہے، اس میں شامل ہونا، اس کے اجتماع میں شریک ہونا، اس کا مالی تعاون اور اس کی خدمت سب بدعتی کام ہیں، اس کی حمایت اور دعوت دینا سب کے سب باطل، بدعت اور غیر مسنون کام ہونے کی وجہ سے لعنت کا مستحق ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھ نصیب فرمائے۔ آمین آمین آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔